प्यारे दोस्तों, हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह ताला के एक नेक और हक परस्त मुसलमान गुजरे हैं। इनके सफ़र हज के बारे में प्यारे दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको आगाह करेंगे, जो कि हमारे लिए बहुत ही सबक आमोज है। उसमें हमारे सीखने के लिए बहुत कुछ है। साथ ही साथ प्यारे दोस्तों एक ये सवाल कि क्या शैतान खाना काबा में दाखिल हो सकता है, तो प्यारे दोस्तों इस सवाल का भी जवाब हम आपको इस वीडियो में जरूर देंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट्स आपको बआसानी मिलती रहे। एक बार हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह सफर हज पर निकले और सफर के दौरान आप सितारों की मदद से रहनुमाई ले रहे थे और चलते जा रहे थे। आप सहरा को पार करके बिल आखिर मक्का मुकर्रमा पहुंच गए। काबतुल्लाह का तवाफ मुकम्मल कर चुके और हज के फराइज को फारिग होकर काबे के अहाते से बाहर ही निकल रहे थे, फिर देखा कि शैतान वहां पर काबे के दरवाजे के साथ टेक लगाकर खड़ा था। इसके हाथ में एक लगाम भी थी, जो कि अमूमन एक घोड़े की लगाम होती है। हजरत बायजीद रहमतुल्लाह अलैह उसे देखते ही पहचान गए कि ये शैतान है, क्योंकि अल्लाह वाले शैतान को दूर से ही पहचान लेते हैं। जब उन्होंने इब्लीस को देखा तो हदशा रह गए कि ये शैतान लईन खाना काबा के दरवाजे पर क्या कर रहा है। उन्होंने सोचा कि इस इब्लीस से पूछता हूँ और यहाँ पर क्या कर रहा है। हजरत बायजीद रहमतुल्लाह अलैह ने जब उसे पूछा तो शैतान ने अपने हाथ में घोड़े की लगाम को देखा और इशारा करते हुए कहा कि मेरे बहुत से बंदे यहाँ पर तवाफ कर रहे हैं, उनकी वापसी का इंतजार कर रहा हूँ। वो आएंगे तो ये लगाम उन पर डालूंगा और उन पर सवारी करता हुआ जाऊंगा। हजरत बायजीद रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये सुना तो फरमाने लगे कि इब्लीस, क्या मैं भी उनमें शामिल हूँ जिन्हें तू लगाम डालेगा। शैतान ने उन्हें एक बार देखा और तंजिया अंदाज में कहा लगाया और हजरत के कान में शरगोशी करते हुए बोला कि हाँ तुम भी शामिल हो, लेकिन तुम पर तो मैं बगैर लगाम के सवारी कर सकता हूँ। प्यारे दोस्तों वक्त गुजरा और ये बात आ गई। प्यारे दोस्तों हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का मक्का से वापस आना, अपने वतन की जानिब रवाना हो गए। वही एक बार फिर मुश्किल सफर सहराए दरिया वादिया अबूद करते हुए सफर की मुश्किलात का सामना करते हुए तेज बहाव वाली नदी के पास पहुंचे और नदी पार करने से पहले रुक गए। फिर उन्होंने अपने लिबास को समेटा कि वो अपनी नदी को पार कर सके और उनका लिबास भी महफूज रहे। लेकिन अभी वो इन्हीं कामों में मशगूल थे कि अचानक उनकी नजर पड़ी कि नदी के किनारे एक दरख्त के नीचे लंबी दाढ़ी वाला नाबीना बुजुर्ग बैठा है। वो बुजुर्ग के पास गए और उससे हाल अहवाल दरियाफ्त किया। बुजुर्ग कहने लगे कि हज करके लौटा हूँ और परेशान बैठा हूँ। मैं बूढ़ा नाबीना शख्स इस हालत में कैसे नदी क्रॉस करूँगा। इस पर बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का दिल मोम हो गया और उन्होंने एकदम से उस बूढ़े को उठाकर अपने कंधे पर बिठा लिया और फिर पानी में बिखर गए। पानी का बहाव बहुत तेज था, इतना तेज कि नदी के पार करना आसान नहीं था। अभी वो इस नदी को क्रॉस करने में कामयाब भी न हुए थे कि बुजुर्ग ने हजरत के कान में सरगोशी की और कहा, मैंने बोला था ना कि मिला कि तुम पर बगैर लगाम के भी सवारी कर सकता हूँ। प्यारे दोस्तों इस वाक़े में हमारे लिए एक सबक छिपा हुआ है। वो सबक ये है कि हमें ये सोचना चाहिए कि हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अजीमुशान बुजुर्ग भी अगर शैतान के सर से महफूज न रह सके तो हम कैसे रह सकते हैं। अब वो शैतान जो काबतुल्लाह के दरवाजे पर खड़ा था वहाँ भी यहाँ भी था, गर्ज ये कि हर जगह पर है। उसके शर से हजरत बायजीद बस्तामी जैसे अल्लाह वाले भी न बच पाए तो हम जैसे गुनाहगार
گناہگار شیطان کی چال سے کیسے بچ پائیں گے؟ یہ ہمیں جگہ جگہ پر پریشان کرے گا، ہمیں صحیح راستے سے بھٹکانے کی کوشش کرے گا، لیکن وہ ہم پر ہے کہ ہم اس کا مقابلہ کس طرح سے کریں گے۔ ہم شیطان کے نہیں رحمان کے ماننے والے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مانتے ہوئے کس طرح اس ملعون سے بچ سکتے ہیں؟ اس کا واحد طریقہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات، اللہ تعالیٰ کی نوعیت، جو زندگی اس دنیا میں گزارنے کا طریقہ بتایا ہے، جو تعلیمات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے کہ کس طرح سے ہم دنیا میں کامیابی حاصل کر کے اس ابدی زندگی کو بہتر بناتے ہیں، اس میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، انہی طریقے پر عمل کر کے اس شیطان کے شر سے بچا جا سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے دیگر واقعات کے بارے میں ذکر کرنے سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کل سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہے، جس میں لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آج کل خانہ کعبہ پر ایک عجیب و غریب قسم کی مخلوق نظر آ رہی ہے۔ اس حوالے سے ہم نے پوچھ تاچھ کی، لیکن اس کی اتھینٹیٹی نہیں ہو سکی، کوئی بھی اس سے ریلیٹڈ حقیقت پر مبنی بات سامنے نہیں آئی۔ اور جہاں تک بات یہ ہے کہ کیا خانہ کعبہ میں شیطان داخل ہو سکتا ہے، تو پیارے دوستو، اصل میں بات یہ ہے کہ شیطان جہاں خود نہیں ہوتا، وہاں پر یہ اس کے چیلے، اس کے نوکر چاکر موجود ہوتے ہیں، اور وہ کون لوگ ہیں؟ وہ ہم ہی لوگ ہوتے ہیں۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود کچھ ایسے کام ہوتے ہیں یہ شیطان ہی کرواتا ہے۔ یہ بات یاد رکھے گا، اگر ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی نہ گزار کر اپنے دلوں کو اتنا سیاہ بنا چکے ہیں کہ اب شیطان ہمارے دلوں میں گھر کر چکا ہے، اور وہ ہم سے جب چاہے، جہاں چاہے، جو چاہے کروا لیتا ہے۔ اور حقیقت میں یہ لوگ بھی شیطان ہی ہوتے ہیں۔ عمرہ اور حج کرنے کے لیے ایسے بہت سارے لوگ جاتے ہیں جو کہ دنیاوی دکھاوا ہی ہوتا ہے، جو کہ اس اہم فریضے کو ادا کرنے کے بعد اپنے اندر کوئی تبدیلی نہیں لاتے، بلکہ اسی طرح سے اپنی دنیاوی زندگی کو جیتے ہیں۔ تو یہ انہی لوگوں کے بارے میں ہے۔ شیطان وہاں پر ان لوگوں کی مدد کرنے کے لیے موجود ہوتا ہے، اور وہ لوگ خانہ کعبہ کا طواف تو کرتے ہیں، لیکن اس خشوع اور خضوع کے ساتھ نہیں کرتے کہ شیطان ان کے ساتھ نہ ہو۔ اسی غلطی کی وجہ سے شیطان اپنا کام دکھا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، ایک مرتبہ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ بھوک کی اتنی تعریف کیوں کرتے ہیں؟ تو حضرت نے فرمایا کہ اگر فرعون بھوکا ہوتا تو وہ کبھی ہوتا ہی نہیں، تو وہ کبھی خدائی کا دعویٰ نہ کرتا، اور کہا کہ میں نے ہر طرح سے راہ حق پر چلنے کی کوشش کی، مگر سب بے سود ثابت ہوا، لیکن جب غلطی لگاؤ کے ساتھ چلا تو منزل تک پہنچ گیا۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان کو 4 چیزیں دوسروں سے بلند کرتی ہیں: علم، کرم اور خوش کلامی۔ عمل کے بغیر جنت کو طلب کرنا بھی گناہ ہے۔ اگر کوئی تم پر احسان کرے تو اللہ کا شکر ادا کرو، پھر اس شخص کا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسے تم پر مہربان کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ فرماتے ہیں، کوئی گناہ تمہیں اتنا ضرور نہیں پہچانتا دوسرے مسلمان کی بے عزتی کرنا اور اسے کمتر سمجھنا۔ ایک اور جگہ پر فرمایا، ایک اور جگہ پر برے اعمال اللہ سے دشمنی کے برابر ہیں۔ دوستوں کی علامت 3 اشیاء ہیں: دریا کی مانند سخاوت، سورج کی طرح شفقت، اور زمین کی سی تواضع۔ جو گن کرنے کیا کرتا ہے اسے جزا بھی گننے کو ملے گی، اور توقف یہ ہے کہ زندگی کی ایک دن کا سمجھ لیں اور کل کی فکر نہ کریں۔ جب انسان نیک ہو جاتا ہے تو اس کا عمل بھی خود ایک نیکی جان بن جاتا ہے۔ عدل کے بغیر ملک ویران اور اجاڑ ہو جاتے ہیں۔ نفس واحد وہ شے ہے جو ہمیشہ باطل کی طرف رخ کرتی ہے۔ ہر بچے کی پیدائش اس بات کا اعلان ہے، خدا اپنے بندے سے مایوس نہیں ہوا۔ اور ایک اور جگہ پر فرماتے ہیں کہ نیک بخت وہ ہے جو نیکی کرے اور ڈرے، اور بدبخت ہے وہ شخص جو گناہ کرے اور مقبولیت کی امید رکھے۔ خوش خلقی ویسے تو ممکن چیز ہے، لیکن اس کا اجر بڑا ہے۔ خود کو ایسے ہی ظاہر کرو جیسے تم ہو، یا میں ہوں، میں ایسا بن جاؤں جیسا خود کو ظاہر کرو۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار
پیار ضرور دیں اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔